आशिकी बेदिली से मुश्किल है, फिर मोहब्बत उसी से मुश्किल है। दौरे महंगाई में गुजारा अब एक ही नौकरी में मुश्किल है। भाई वो हसीना वो नीलम परी सुना गई मुझको खरी खरी, रेट सुनकर दिल गया टूट, इतना महंगा ड्राई फ्रूट। अबे क्या मूंगफली क्या रेवड़ी आप तशरीफ ला रहे हैं वासे चौधरी। हंसते मुस्कुराते चेहरों आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज तो कमाल वासे भाई, आज आपने ड्रेसिंग भी बहुत अच्छी की, खूबसूरत भी लग रहे हैं, अकलमंद भी लग रहे हैं, लेकिन उतने अकलमंद नहीं है जितने ठाकुर साहब हैं। कैसे? अपने पुत्र नु कह रहे ने सबक पढ़ो सदाकत का, अमानत का, शराफत का। अगे उन्हू कहता मैनू अपना नहीं याद हो रहा उन्हों का किवें पढ़ा। मैं तो रहा बेवकूफ। सुन लो, अपने बच्चे को मार रहा है सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग, मार चपेड़ा मार। मैं क्या भाई क्यों मार रहे हो, ते नाल दवाई खुआ रहे हैं। मैं क्या क्यों मार रहे हो, कहना डॉक्टर ने कहा है कि दवाई कुट के देनी। यार कर मुदा साहब कह रहे डॉक्टर को, डॉक्टर ने स्टेथोस्कोप लाया तो उन कह रहे ने क्या महसूस कर रहे हो, अगो कहना तुहाडा परफ्यूम बहुत अच्छा है। बस च बैठे थे एक कुड़ी नु वेखी जान, वेखी जान एक बुजुर्ग आ कहिंदा बेटा तू जहन्नम दे रस्ते ते जा रहे हैं। बस वाले नु कहिंदे ला दे, मैं समझा फैसलाबाद जा रहे। लीजिए फिर बुलाते अपने आज के पहले मेहमान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर पंजाब असेंबली के अंदर और साथ ही साथ चीफ मिनिस्टर पंजाब के एडवाइजर फॉर हेल्थ जनाब हनीफ खान पिताफी। हमारी दूसरे मेहमान कराची तशरीफ लाई हुई हैं, आरजे हैं, होस्ट हैं और एक्टर भी, मोहतरमा बीनेश मंजूर। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सर। एक स्पेशल शेर लाया हूं मैं। वाह, ये दो तबके जी जी उनका शेर है सर कि जिनके आंगन में अमीरी का शजर लगता है, जिनके बाबो जिनके आंगन में अमीरी का शजर लगता है उनका हर ऐब जमाने को हुनर लगता है, और जिनके आंगन में गरीबी का शजर हो मोहसिन, और जिनके आंगन में गरीबी का शजर हो मोहसिन उनकी हर बात जमाने को बुरी लगती है। धागा सजदा सुई दे नाल। अरे वाह वाह, शुक्र है सर, बड़ी मेहरबानी, बाकी कल सुन लेना। धागा सजदा सुई दे नाल, क्या बात, तकिया जिवें रुई दे नाल। अरे वाह, मेरी भी किस्मत वेखो हर रोज बहना पैंदा लगड़ बगे चुई दे नाल। लड़की के लिए शेर आपको पता है, हस्बे आदत, कि मैंने जितनी वफा दी उसने उतनी ही सजा दी। मैंने जितनी वफा दी उसने उतनी ही मुझे सजा दी। मैंने कहा बरसों का प्यासा हूं बिनेश, उसने मुंह में पाइप डाल के मोटर चला दी। मोहब्बत भी पूरी होगी, पानी भी कमी भी। लेकिन माशाल्लाह पिताफी साहब का की नाम होया जी। अच्छा जी, इन्हों का ना हर जगह यूज होता। बच्चे करियाने दुकान से जाकर कहते 10 रुपए की अंकल पिताफी देना। अरे वो टॉफी होती है, वो टॉफी होती है, वो टॉफी नहीं होती, वो टॉफी जिथे लड़ाई होती है। सियाणा बंदा आके कहता बस कर दो पिताफी हो गई है, काफी काफी हो गई है। अच्छा जी, वो नहीं है नाम इन्हों का। अच्छा, वैसे सर कभी नहीं सुना है ऐसा नाम जैसा आपका नाम। सर हनीफ साहब आप ही प्लीज क्लियर कीजिए। मोहम्मद हनीफ पिताफी, बलोच की सब कास्ट है पिताफी। सीएम पंजाब का ताल्लुक भी डेरा गाजी खान से और मेरा ताल्लुक भी डेरा गाजी खान। अरे आप बुजदार साहब के हल्के से हैं। जी जी, और जी, आप जी, तो बोल रहे हैं जी। सर चले, ये तो एक फैसला के वहां से लोग बोलते भी हैं। सर बोल बोला क्यों रहे ने, बिनेश खान बैठी, इमरान खान नहीं। यार खान नहीं है, मंजूर है वो, लेकिन मंजूर है, मंजूर है, मंजूर है। पिताफी साहब की ना खुदा, पिताफी की है, कास्ट है। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि पेट्रोल सस्ता कर दो, वाम ना पिताफी होगी। अरे यार
کاسٹ ہے اور بزار صاحب کے حلقے سے ہیں بھائی تھوڑا دھیان سے نہیں جی ماشاءاللہ نہیں لیپ ٹاپ دا پتہ ہی نہیں ہونا نہیں ان کو پتہ ہے ویسے سر آپ پہلے پی ٹی آئی میں نہیں تھے جی میں نے انڈیپینڈنٹ الیکشن میں حصہ لیا ہے اور تھوڑا سا میں بتاؤں کہ میری فیملی سے کوئی کونسلر بھی نہیں بنا تھا اچھا وہاں پہ سردار مسلط رہے ہیں جیسا کہ سردار عثمان بزدار عثمان بزدار وہاں سے سردار فاروق لغاری پرندے اچھا وہ اور بڑے سردار تھے وہاں سے گورنر پنجاب رہے ہیں لیکن انہوں نے ہمارا علاقے کو ہمیشہ محکوم رکھا اچھا ڈیرا غازی خان سب سے پسماندہ ضلع ہے تو میں نے علاقے کی پسماندگی کو دیکھتے ہوئے سیاست میں آنے کا دوستوں کے مشورے کے ساتھ سیاست میں آنے کا تو آپ نے ہرایا کس کس کو جی میرا مقابلہ وہاں پہ ایکس چیف منسٹر سردار دوست محمد کھوسا کے ساتھ تھا میرا مقابلہ وہاں پہ پی ٹی آئی کے ساتھ تھا میرا مقابلہ وہاں پہ نون کے ساتھ تھا تو الحمدللہ وہاں کے لوگوں نے میرے اوپر اعتماد کیا ہے اور میں نے وہاں سے 36,000 ووٹ لیے ہیں اور ایکس چیف منسٹر نے وہاں سے صرف 13,000 ووٹ لیے مجھے یہ بتائیے آپ نے وہاں سے آزاد کھڑے ہوئے اور آپ نے پی ٹی آئی والے کو بھی ہرا دیا تو پی ٹی آئی اور بعد میں آپ نے شمولیت بھی اختیار کی تو آپ نے پی ٹی آئی سے ٹکٹ نہیں مانگا جی پی ٹی آئی سے ٹکٹ مانگا تھا لیکن اس وقت کوئی مسئلہ ہو گیا تھا کہ خواتین کی ٹکٹ کی وجہ سے کوٹے کی وجہ سے مجھے ٹکٹ نہیں ملی تو میں نے پھر انڈیپینڈنٹ سٹینڈ کیا اور میں پہلا ایم پی اے ہوں آپ کے مقابلے میں پی ٹی آئی کے کون تھے میرے مقابلے میں ڈاکٹر شہینہ نجیب کھوسا تھی اچھا خاتون تھی ان کو ملا ہوا تھا خاتون ہوتے تھے ٹکٹ ملتے تو اسی بھی ساڑی بن کے چلے جاندے خان صاحب یہاں بھی بن کے چلے جاتے سر ٹکٹ ملے اگلے نے انڈیپینڈنٹ 36,000 ووٹ لے لیا مگر ویسے یہ بڑا انٹرسٹنگ مجھے لگتا ہے آپ کی طرح ایک دو صاحب اور پہلے بھی یہاں پہ آئے جنہوں نے انڈیپینڈنٹ اس طرح لڑا اور بعد میں پی ٹی آئی اختیار کی ملتان سے سلمان بھی ہیں وہ بھی اسی طرح جیت کے آئے تو یہ ویسے ایک بڑا انٹرسٹنگ فنومنا نہیں ہے کہ جن کو آپ ہراتے ہیں اس کے بعد آپ فوراً ان کو جوائن کر لیں مطلب آپ کو اپنا آپ لگتا ہے کہ آپ کوئی دھڑکن فلم کے سنیل شیٹی ہیں کہ آج تمہارا پیار نہیں ملا مجھے میں خود امیر ہو کے آؤں گا اور پھر تم پیار کرو گی آپ کی بات ٹھیک ہے کیونکہ خان صاحب ساری چیزیں نہیں دیکھنی چاہیے جو کمیٹی تھی انہوں نے غلط فیصلے کیے تھے اچھا اور خان صاحب نے یہ بات ایڈمٹ کی اور میں جہانگیر ترین پہ تیارے پہ جانے والا وہ پہلا ایم پی ایم آئی تھا ارے پیارے سے بہن جی اٹی جلدی سی جان گی تین صاحب کہتے ہیں چتیل نہیں آیا کہتے کوئی نہیں میں اوپر تکا لا لوں گا کیسا لگ رہا ہے آپ کو ساتھ بیٹھ کے بہت ویسے کیسی ہیں بینش آپ سنیں آپ تین تین چیزیں اکٹھی کر رہی ہیں آٹا بھی گون رہے روٹی بھی پکا رہے ہیں ٹیلی ویژن ہوسٹ بھی ہیں شوز ہوسٹ بھی کر لیتی ہیں ایکٹنگ بھی کرتی ہیں اور آر جے بھی ہیں آر جے ہمارے پاس بھی ڈی جے ہیں وہ ڈسک جاکی ہوتا ہے آر جے ہوتا ہے ریڈیو جاکی اچھا ریڈیو جاکی ریڈیو سنتے ہیں اس کے اوپر جو ہوتی ہیں تو اچھا ساتھ ماڈلنگ بھی چل رہی ہے اور اس کے ساتھ ایکٹنگ میں ابھی میں اتنی ماڈلنگ بھی چل رہی ہے ہاں ماڈلنگ میں ڈیفرنٹ ڈیزائنر کے ساتھ کر رہی ہوں ریمپ بھی سم ٹائم ہوتی ہیں اور اس کے ساتھ ایکٹنگ میں ابھی میں آئی نہیں ہوں لیکن آنا چاہ رہی ہوں کیونکہ آگے انڈسٹری میں فلمز وغیرہ میں بہت زیادہ آپ کو پتا سکوپ ہے ماشاءاللہ آپ جتنی پیاری ہیں آپ ڈرامے میں آئے ایکٹنگ میں آئے فلموں میں آئے میرے دل میں آئے آپ کو وہ وہی کہہ رہی ہیں مگر وہ ڈراموں میں نہیں کام کرنا چاہ رہی ہیں وہ فلم میں کام کرنا چاہ رہی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایکٹنگ ایکٹنگ ڈرامے جو ایکٹنگ ہوتی ہے کاشتکاری ہوتی ہے یار انہوں نے اسپیسیفکلی کہا ہے کہ وہ فلموں میں کام کرنا چاہتی ہیں لوڈ ویڈنگ جیسی فلم ہے وہ ماش اچھی فلمیں کرنا چاہ رہی ہیں کیا بات آپ نے لوڈ ویڈنگ دیکھی ہاں بہت اچھی آپ کو کیسی لگی بہت ہی بڑھیا مووی ہے اچھا تو اس میں آپ کو کس کا کام سب سے اچھا لگا ویسے تو مجھے مہوش حیات بہت یو نو بہت اچھی لگتی ہیں اور ایکٹنگ کے حساب سے اور کون فہد مصطفیٰ فہد مصطفیٰ اچھے لگے اور کون اس فلم میں اچھے آپ تو اوبیسلی اچھے ہیں نہیں میں تو لوڈ ویڈنگ تھا نہیں دیکھی نہیں میں نہیں میں تو نہیں تھا نا لوڈ ویڈنگ اس میں کون تھا اور اتنا اب دیکھیں سے کون تھا ٹریلر میں اتنا سب کچھ نہیں آتا ہے اب یہ بھی تو دیکھیں نا آپ نے ٹریلر دیکھا صرف کیسے بھی میں معافی چاہتا ہوں میں نے بڑی اچھی نیت سے بات شروع کی تھی ہماری مہمان ہیں آپ بتائیں چائے پیئیں گی کہ پتافی یار بات کیا ہے سر ہماری تو گیسٹ ہے ہم نے تو پتافی صاحب آپ نے پروگرام تو دیکھا ہوا ہے تو آپ کو آئیڈیا تو ہے بالکل آئیڈیا آپ کو قسم آپ نے بزار صاحب کو لے کر آنا ہے انشاءاللہ ویسے بزار صاحب آپ سے باتیں کرتے ہیں بالکل میں کہتا ہوں کہ سی ایم بزدار صاحب اس وقت جتنا ٹائم دے رہے ہیں کس کو پوری عوام کو ٹائم دے رہے ہیں اچھا اگر آپ کہیں صبح 9 بجے سے رات کے 12 بجے تک وہ آفس میں اویلیبل ہیں اچھا ہمارے ایم پی ایز ایم این اے جتنے بھی ہمارے سے بات کیوں نہیں کرتے آپ صرف 6 مہینے انتظار کریں
क्योंकि अभी वो 100 डेज पे काम हो रहा है, डिलीवर करके दिखा दें आपको ताकि मीडिया पे जाए वो बता सके किया क्या उन्होंने 6 महीने में परफॉर्मेंस के साथ इंशाल्लाह। ये तो मतलब सबूत के साथ हाजिर होंगे, ऐसे नहीं 6 महीने बाद गल्ला करने लग पड़ेंगे इंशाल्लाह। विनेश आप वोट डालती हैं? जी मैंने पीटीआई के हिसाब से ही मतलब जो जिस ज्यादा जिस तरफ थी यूज वगैरह तो मैंने उसी तरफ ज्यादा अपने वोट को फोकस दिया। अब आपने किसको डाला था वोट? ये बातें ना आए गए तो ज्यादा अच्छा है ना। ओके देव इलेक्शन का भी तो प्रोमो ही नहीं वेख लिया। बस्ती भी समंदर भी बयाबां भी मेरा है, ये सल्तनत भी मेरी है, सुल्तान भी मेरा है। माँ तो मेरी शरारत को प्यार से देखे, इन हरकतों से अब्बा परेशान भी मेरा है। बिस्तर से निकलने को बिगड़ता नहीं है दिल, और कामयाब होने का अरमा भी मेरा है कि करा मैं ये चाहती हूँ कि मुझसे थोड़ा हाइट में ज्यादा हो। सिरों गंजा ही हो।